जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हजरत ख्वाजा मोहकमुद्दीन सेरानी हम लोग पहुँच चुके हैं खानकाह शरीफ। खानकाह शरीफ जो है ना मशहूर है। अब हम यहाँ पहुँच चुके हैं, पैदल पैदल का सफ़र है, हैं मज़ार पे जा रहे हैं। हाँ अभी मज़ार की तरफ हम लोग जा रहे हैं, काफिला हमारा रवाना है। देख सकते हैं ये जो है ना टोटल हमारे सामने जो जितने दोस्त जा रहे हैं ये काफिला हमारे साथ है और बिल्कुल खानकाह शरीफ की तरफ जा रहा है और ये टोटल काफिला हमारे साथ है। ये हमारे बिलाल भाई, आफ्ताब भाई और हमारी टोटल पठन, हमारे टोटल दोस्त हमारे साथ हैं जी। खानकाह शरीफ हम लोग पहुँच चुके हैं। मेरे साथ शकील भाई हैं, मेरे साथ बिलाल भाई हैं जो कि अभी नज़र नहीं आ रहे, कुछ देर में नज़र आएंगे बिकॉज ये बहुत कम नज़र आते हैं मीडिया पे। ये हैं बिलाल भाई और ये बिलाल भाई शकील भाई, मीडिया पे बहुत कम नज़र आने वाले लोग हैं। लेकिन आज हमारे साथ पाक फौज भी, हमारे साथ सिक्योरिटी भी है, हमारे साथ सिक्योरिटी भी है, हमें कोई टेंशन नहीं है। आज जो है हम पूरा पाकिस्तान घूमेंगे आज के दिन में, ठीक है। और सिक्योरिटी फुल टाइम सिक्योरिटी सख्त है हमारे साथ, लेकिन इनका जो है नौ माई वाक्य से बिल्कुल कोई ताल्लुक नहीं। हाँ बिल्कुल कोई ताल्लुक नहीं है इनका जी। तो दोस्तों अभी हम खानकाह शरीफ पहुँचे हैं और खानकाह शरीफ मज़ार से पहले एक मार्केट है, हम मार्केट में हैं इस वक्त। और हाँ ये हमारे साथ शकील भाई, बिलाल भाई और मेरे पीछे ये नाम नहीं दे रहा बस। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तो फाइनली हम मोहकमुद्दीन सेरानी साईं की मज़ार पर हम पहुँच चुके हैं। अभी ये हमारा काफिला हमारे साथ जो है और ये लोग जो है ना मेरे भाई, ये हमारा टोटल काफिला हमारे साथ, ये शकील भाई और अभी हम इंटर होते हैं इनसाइड। ये हम गेट पे पहुंचे अभी मोहकमुद्दीन सेरानी साईं के, इंशाल्लाह अभी कुछ देर में हम लोग तो आप लोग देख सकते हैं गेट पे काफी सारा रश है। तो ये गेट में जो है ना ये मिठाई वाले भी काफी सारे बैठे हैं, तो गाने भी काफी सारी हैं चारों तरफ। दो जी मोहकमुद्दीन सेरानी साईं के मज़ार हम लोग पहुंच चुके हैं। माशाल्लाह से कवाली में भी कवाली जो है ना हो रही है। ये माशाल्लाह सबसे पहले छोटी मस्जिद, ये वजू खाना है। ये आप देख सकते हैं ये वजू खाना है जो कि सब लोग आए हुए जो है ना, माशाल्लाह बहुत प्यारा चश्मा है। कवाली भी चल रही है माशाल्लाह यहाँ पे। नमाज का वजू बना रहे हैं, जैसे ख्वाजा गुलामपुरी साईं की नगरी जाते हैं ना तो वहाँ पर भी चश्मा है ऐसा, हाँ वजू करने के लिए एक चश्मा बना हुआ है, सेम उसी तरह ये भी चश्मा बना हुआ है। ये मेरे भाई जो है ना चुप्पे चुप्पे जा रहे हैं, पता नहीं कहाँ जा रहे हैं। पता नहीं ये लोग वहाँ कहाँ घुस गए। खैर होती है माशाल्लाह, ये साईं का मज़ार आसाना। अभी यहाँ से वुज़ू बना के तो जाएंगे और ये कवाली हो रही है। ये मामला तो चलता रहता है यहाँ पे। Yeah।
حکم دین سیرانی سنگھ کے مزار پہنچ چکے ہیں اور یہ قوالی بھی چل رہی ہے، ہمارے ساتھ ہمارے دوست بھی ہیں، پورا قافلہ ہے ہمارے ساتھ۔ اور یہ ہمارے ساتھی ہمارے ساتھ ہیں ایاز بھائی، جہاں بھی ہو وہیں سے جو صدا سرکار سنتے ہیں، سرے آئینہ سنتے ہیں، پسے دیوار سنتے ہیں، میں صدقے جاؤں کی رحمت للعالمین کے پکارو، آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں، میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں، وہ شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب خلق كلهم، میں گدا تو بادشاہ، میں گدا تو بادشاہ، بھر دے پیالہ نور کا، نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا، کاف کے سوہا دہن یا برو آنکھیں آئین فات، کاف شکوائے رنجو علم لایا نہیں کرتے، نبی کے نام لیوا ہم سے گھبرایا نہیں کرتے، یہ دربار رسالت ہے، یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا کرتے، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق، لیہم سلام اس پر جس نے بے قصوں کی
دستگیری کی. مل کر یہ سلام کہہ دیتے ہیں حضور کی بارگاہ میں، سلام اس پر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کے جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا، سلام اے آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی، سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی، تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو، تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو، تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی النبی بیت کلہم، جہاں بھی ہو وہیں سے جو صدا سرکار سنتے ہیں، سرے آئینہ سنتے ہیں پس دیوار سنتے ہیں، میں صدقے جا آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں، میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں، هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، مولا يا صل وسلم دائما أبدا على حبيب خلق كلهم، میں گدا تو بادشاہ، میں گدا تو بادشاہ، بھر دے پیالہ نور کا نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا، کاف کے سوہا دہن یا برو آنکھیں آئین سار، کاف یا عین صاد ان کا ہے چہرہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، آقا تو غیر نور تیرا سب گھرانہ نور کا، محمد مصطفیٰ کے پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا
زباں پر شکوائی رنجو علم لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق لیمی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی. دوستو خانقاہ شریف کا وزٹ کمپلیٹ ہوا ہمارا اور یہ ہمارا وزٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے. یہ راستہ جہاں سے ہم لوگ گئے تھے اور ابھی ہم لوگ واپس آ چکے ہیں سارے. ابھی کھانا کھاتے ہیں. یہ سامنے ہماری گاڑی ہے شان مدینہ. اس کے بعد جو ہے ہم لوگ پھر انشاءاللہ سفر کریں گے کچھ دیر میں. ابھی پہلے کچھ پیٹ پوجا کرنا ہے. لو جی دوستو تھک گئے تھے بھائی, دو بازاریں پھر لی ہم نے, زیارتیں کر لی ہم نے اور خانقاہ شریف ہم لوگ بیٹھے اس وقت کھانا کھا رہے ہیں. یہ کوئٹہ مرحبا ہوٹل ہے ہائی وے پہ, سی پیک سے اتر کے کوئٹہ مرحبا ہوٹل پہ کڑھائی بن رہی ہے اور یہ بکرا جو ہے نا ہمارے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ کچھ دیر میں کڑھائی پھوڑنے کے بعد انشاءاللہ نکلتے ہیں یہاں سے. دیکھتے ہیں آگے کون سی بازار پر پہنچتے ہیں جی.